نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسي حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا صدق الله العظيم معزز سامعین میں نے آپ کے سامنے جو آیتیں تلاوت کی یہ سورہ کہف سے ہیں اور سورہ کہف کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے چار واقعات کو ذکر فرمایا ہے یہ مکی دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نازل ہوئی اور اس میں اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے تو اصحاب کہف کے واقعے کو بھی تفصیل ذکر کیا ہے اس کے بعد دوسرا واقعہ اللہ تبارک و تعالی نے ان دو لوگوں کا ذکر کیا جن میں سے ایک مومن تھا اور دوسرا اللہ تبارک و تعالی کا اور آخرت کا منکر تھا تیسرے واقعے میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کے درمیان ہونے والی واقعے کو تذکرہ کیا اور آخر میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ذوالقرنین کے تذکرے کو رکھا ہے تو ان چاروں واقعات میں سے جو آیتیں میں نے تلاوت کیں وہ دراصل حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کے واقعے سے متعلق ہیں اور اس واقعے کا تعلق اصحاب کہف کے واقعے کے ساتھ بنتا ہے اس طرح سے کہ اصحاب کہف بھی اپنے دشمنوں سے بچنے کے لیے اپنے علاقے سے نکلے تھے اپنے ایمان کو بچانے کے لیے اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام علم کے سفر کے لیے نکلے تھے تو جس طرح ایمان کے دشمن ہوتے ہیں اسی طریقے سے علم کا بھی دشمن ہے اور وہ شیطان ہے جس کا تذکرہ بھی اس واقعے کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے اور دوسری بات یہ کہ جس طرح ایمان کو بچانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی رحمت درکار ہوتی ہے اور اصحاب کہف نے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کی تھی وَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِن لَّدُنْكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا بالکل اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے اس واقعے میں بھی اپنی رحمت کا ذکر کیا ہے جو علم سے متعلق ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا حضرت خضر کے بارے میں کہ وَآتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِّنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا تو اس طرح یہ دونوں واقعات باہمی طور پہ ایک دوسرے سے تعلق رکھتے ہیں اس واقعے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا مفسرین نے بیان یہ فرمایا کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے ماننے والوں کے سامنے خطبہ ارشاد فرما رہے تھے تو ایک شخص نے آپ کے خطبے سے متاثر ہو کر آپ سے یہ سوال کیا کہ موسیٰ آپ یہ بتائیے کہ کیا آپ سے زیادہ صاحب علم شخص بھی اس وقت دنیا میں کوئی موجود ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں مجھ سے زیادہ علم رکھنے والا اس وقت دنیا میں کوئی نہیں تو ویسے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ بات اپنی جگہ درست تھی کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ان عظیم الشان پیغمبروں میں سے ہیں کہ جن کی کتاب توراہ کو ہزاروں انبیاء نے بعد میں اس کی تبلیغ کی اس کی تعلیم دی ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ کہنا کہ اس وقت زمین کے اوپر مجھ سے زیادہ علم رکھنے والا کوئی نہیں اپنی جگہ درست تھا لیکن پھر بھی ایک نوع کا اس کے اندر ہمیں فخر نظر آتا ہے اپنے علم کے اوپر تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ فیصلہ فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ بات سکھائی جائے اور بتائی جائے کہ اس طریقے سے اپنے علم پہ فخر مناسب نہیں اور بعض مفسرین نے یہ لکھا کہ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس علم کی نسبت جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا کیا گیا تھا اللہ تبارک و تعالی کی طرف کرتے جیسا کہ انہوں نے نہیں کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تنبیہ کے لیے ان کو ایک ایسے شخص کے پاس بھیجا جو مختلف نوعیت کا علم رکھتے تھے تو اس لیے یہ واقعہ پیش آیا اب اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے جو فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ مُوسَى ان موسیٰ علیہ السلام سے کون مراد ہے اس کے اندر بھی کچھ اختلاف ہے اگر آپ یہودی حضرات کی روایتوں کو دیکھیں تو اس واقعے میں موسیٰ سے مراد موسیٰ بن عمران نہیں لیتے بلکہ وہ کہتے ہیں کہ ان موسیٰ سے مراد موسیٰ بن میشا بن یوسف علیہ السلام ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے دو بیٹے تھے ایک میشا اور ایک افراسیم تو میشا کے بیٹے کا نام موسیٰ تھا یہ کہتے ہیں کہ وہ موسیٰ ہیں موسیٰ بن میشا بن یوسف وہ بھی نبی تھے لیکن وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے آنے سے پہلے ان کا دور تھا
اور یہودی جو حضرت موسیٰ بن عمران نہیں مانتے اس میں اس کی مختلف وجوہات لکھی ہیں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ اس بات میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تنقید سمجھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو اتنے عظیم الشان پیغمبر ہیں وہ کسی اور سے علم کے حصول کے لیے سفر کریں, تو چونکہ وہ اس کو تنقید سے موسیٰ علیہ السلام سمجھتے ہیں لہذا وہ اس میں اس موسیٰ بن عمران کے ہونے کا انکار کرتے ہیں. لیکن یہ بات درست نہیں, کیونکہ اگر کوئی شخص کسی دوسرے سے فضیلت رکھتا ہے لیکن کسی ایک نوعیت کے اعتبار سے یا علم کی کسی ایک برانچ کے اعتبار سے اس کا علم اس سے کچھ کم ہے تو اس سے اس کی کوئی تنقیص لازم نہیں آتی, بلکہ ہم خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں دیکھتے ہیں کہ دنیاوی معاملات میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ سے فرما دیا کہ انتم اعلمو بامور دنیاکم, کہ دنیاوی معاملات میں تم اپنی چیزوں کو مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہو. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر کسی علم کے ایک برانچ کے اندر کسی ایک شاخ میں کسی ایک نوعیت اور کسی ایک اسپیکٹ سے اگر کسی دوسرے کا علم زیادہ ہو تو اس سے فاضل کی تنقیص لازم نہیں آتی. دوسری بات یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس وقت کا واقعہ ہے کہ جب وہ مصر کے اوپر تسلط حاصل کر چکے تھے اور بنی اسرائیل کے ساتھ وادی تیہ میں تھے, تو وہاں سے آپ کا یہ واقعہ ہوا. اور اس سے یہ بات بھی سمجھ آتی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ جو روایت کی جاتی ہے کہ وہ وادی تیہ میں جو 40 سال گزرے ہیں بنی اسرائیل کے, اسی میں حضرت موسیٰ نے انتقال فرمایا اور وہاں سے نہیں نکلے, یہ بھی مسلم نہیں ہے. اور یوں بھی لکھا گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہو سکتا ہے کہ بنی اسرائیل کو اپنے اس علم کے بارے میں خود ہی نہ بتایا ہو, چونکہ ان کی کچھ فہمی کو حضرت موسیٰ علیہ السلام اچھی طرح جانتے تھے کہ وہ ذرا ذرا سی باتوں کا بتنگڑ بناتے, اس کے اوپر اعتراض کیا کرتے تھے. جس طرح کہ آپ کو معلوم ہے کہ سورہ بقرہ کے اندر جو بقرہ کا واقعہ ہے اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب ان کو غائے ذبح کرنے کا کہا تو انہوں نے کتنے سارے سوالات اس کے اندر پیدا کر دیے, اور کس طرح انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اس بات پہ ضد کی کہ ہم تو اللہ کو مانیں گے نہیں جب تک ہم انہیں دیکھ نہ لیں, لن نؤمن حتى نرى الله جهرا. تو اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس واقعے کے بارے میں انہیں خود علم دیا ہی نہ ہو اور وہ یہ سمجھ رہے ہوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی عبادت کے لیے گئے ہیں. تو یہ واقعات ہو سکتا ہے کہ باتیں موجود ہوں, لیکن مسلمانوں میں اکثر مفسرین کی رائے یہ ہے کہ اس موسیٰ سے مراد موسیٰ بن عمران بن قحاس بن لاوی اور بن یعقوب ہی ہیں, یعنی یہ حضرت یعقوب علیہ السلام ہی کی اولاد میں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں, جن کا پورا نسب نامہ یوں بنتا ہے کہ موسیٰ بن عمران بن قحاس بن لاوی بن یعقوب علیہم السلام. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ ایسا نہیں ہے کہ تم سب سے زیادہ صاحب علم ہو بلکہ ایک اور شخص بھی ہے کہ جو تم سے زیادہ علم رکھتا ہے, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کی طرف جانے کا ارادہ فرمایا. اس سے ہمیں یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے کہ علم کے لیے ہمیں ہمیشہ اپنے آپ کو عاجز سمجھنا چاہیے. علم کی کوئی انتہا نہیں ہے. اتنے عظیم الشان پیغمبر بننے کے بعد, صاحب توراہ ہونے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس میں کوئی کسی قسم کی آپ کو اپنی شان میں کمی محسوس نہیں ہوئی کہ آپ علم کے حوالے سے سفر کریں اور کسی دوسرے شخص کے سامنے جا کے زانو تلمس سے کریں. تو اس لیے ہمیں اپنی زندگی میں یہ اصول بنا لینا چاہیے کہ علم کی کوئی لمٹ نہیں ہے, اور ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم سب سے زیادہ اپنے فن کے اندر ماہر ہیں, بلکہ جہاں سے بھی کوئی چیز سیکھنے کا موقع ملتا ہے تو ہمیں سیکھ لینا چاہیے اور اپنے آپ کو دوسروں سے برتر اور صاحب فضل نہیں سمجھنا چاہیے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ سفر شروع کرتے ہیں علم کی نیت سے, تو اس میں اللہ فرماتے ہیں کہ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ, موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اپنے جوان سے. اصل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے خادم کو اپنے ساتھ لیا, اور ان خادم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ یوشع بن نون تھے, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے یہ کوئی غلام نہیں تھے بلکہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ خدمت کے لیے رہا کرتے تھے. اور فتح کا جو لفظ یہاں پر استعمال کیا گیا ہے وہ عام طور پہ خدام کے لیے استعمال کیا جاتا ہے عرب میں, کیونکہ خادم عام طور پہ کم عمر ہوتے ہیں, نوجوان ہوتے ہیں, فتح کا مطلب نوجوان ہے. تو اس لیے حضرت یوشع بن نون کو یہاں پہ فتح کہہ دیا گیا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت یوشع بن نون کو اپنے ساتھ لیتے ہیں اور اس سفر کے اوپر روانہ ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں لا ابرہ حتی ابلغ مجمع البحرین,
حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ تم سفر کرو اور جب تم اس جگہ پہنچو گے جو مجمع البحرین ہے، یعنی دو سمندروں کے ملنے کا مقام ہے، تو وہاں تمہارا اس شخص سے ملاقات ہوگی۔ اب یہ بحرین کون سے ہیں، کون سے سمندر ہیں جن کے ملنے کی بات ہو رہی ہے، تو اس میں مفسرین کے بہت سارے اقوال ہیں۔ کسی نے کہا بحر قلزم اور بحر روم کے ملنے کا مقام ہے، کسی نے کہا کہ میٹھے سمندر، پانی کا سمندر اور کھارے پانی کے سمندر کے ملنے کا مقام ہے۔ تو مختلف اقوال ہیں، لیکن اس میں ابن حجر رحمہ اللہ کی رائے یہ ہے کہ ہمیں اس بحث میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ بالیقین کوئی بات بھی نہیں کہی جا سکتی، اور جب اللہ تبارک و تعالی نے اس کو مبہم رکھا ہے تو اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں، نہ ہی اس واقعے کا کہ سمجھنے کا اور اس کے اندر جو حکمتیں ہیں، جو وزڈم اللہ تبارک و تعالی نے اس واقعے میں ہمیں سکھانے کی کوشش کی ہے، اس کا ایسے کوئی تعلق نہیں ہے کہ ان سمندروں کے نام بھی ضرور جانے جائیں۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالی نے ان کو نشانی یہ دی کہ دو سمندروں کے ملنے کے مقام پہ آپ کو وہ شخص ملے گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لگن اور شوق یہ ہے کہ وہ اپنے نوجوان یعنی حضرت یوشع بن نون سے فرما رہے ہیں کہ میں چلتا رہوں گا یہاں تک کہ میں مجمع البحرین نہ پہنچ جاؤں، او امدی حقوبا، یا پھر چاہے ایک طویل زمانہ گزر جائے اور مجھے چلنا پڑے تو میں رکوں گا نہیں۔ حقوب اصل میں کہا جاتا ہے ایک زمانے طویل کو، اور حضرت ابن عمر وغیرہ کے مطابق اس کو 80 سال بھی مراد لیا گیا ہے، اور حضرت حسن بصری کہتے ہیں کہ 70 سال مراد ہے۔ بہرحال حقب قرآن میں اس جگہ آیا، اور اس کی جمع احقاب قرآن میں جہنمیوں کے تذکرے میں آئی ہے، لابثین فیہا احقابا، کہ جہنم والے جہنم میں رہیں گے احقابا، ایک بہت لمبے اور طویل عرصے تک۔ تو گویا مراد ہے زمان طویل، جتنا بھی چلنا پڑے، تو مطلب ہے کہ جتنی بھی مجھے قربانی دینی پڑے، جتنی بھی تکلیفیں مجھے جھیلنا پڑیں، میں اس کے لیے تیار ہوں، لیکن میں اس علم کو حاصل کروں گا کہ جو میرے پاس نہیں اور اللہ نے اس شخص کو یہ دیا ہے۔ فلما بلغ مجمع بینہما، تو چلتے چلتے جب یہ لوگ پہنچے ہیں اس جگہ جہاں پہ کہ مجمع البحرین تھا، نسی حوتہما، تو وہاں پہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی نشانی دی تھی کہ ایک مچھلی اپنے ساتھ رکھ لو، اور وہ مچھلی جب زندہ ہو اور وہ چھلانگ مار کے سمندر میں چلی جائے تو بس وہی مقام ہوگا کہ جہاں پہ تمہاری اس شخص سے ملاقات ہوگی۔ تو جب یہ واقعہ پیش آیا، مجمع البحرین پہ یہ حضرات پہنچے اور وہ مچھلی جو انہوں نے رکھی ہوئی تھی، کہتے ہیں کہ اس کو تلا ہوا تھا یا اس کو بھونا ہوا تھا، اور بعض روایات کے مطابق اس کو زاد راہ کے طور پہ استعمال بھی کر رہے تھے اور اس میں سے کچھ کھا بھی چکے تھے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آرام فرما رہے تھے، آپ کو نیند آ گئی تھی اور وہ مچھلی زندہ ہوئی اور اس نے چھلانگ ماری اور وہ سمندر میں داخل ہو گئی۔ حضرت یوشع بن نون نے یہ معاملہ دیکھا، لیکن وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بیان کرنا بھول گئے، جیسے کہ اس کا تذکرہ آگے آتا ہے۔ تو نسیہ حوتہما، وہ بھول گئے اپنے اس مچھلی کو۔ اچھا، نسیان کی نسبت دونوں حضرات کی طرف کی جا رہی ہے، نسیہ تثنیہ کا صیغہ ہے، یوشع بھی بھول گئے، موسیٰ علیہ السلام بھی بھول گئے، لیکن بھولنے کی جو نوعیت ہے وہ ڈفرینٹ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو یہ بھولے کہ وہ دریافت کرتے حضرت یوشع سے اس بات کو کہ مچھلی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش تو نہیں آیا ابھی تک، اور حضرت یوشع علیہ السلام یہ بھول گئے کہ انہوں نے واقعہ دیکھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس کی یاد دہانی نہیں کرائی، تو اس وجہ سے۔ اور یہاں پر یہ بھی سوال ذہن میں آتا ہے کہ یہ اتنا اہم معاملہ تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس جگہ رکنا تھا جہاں مچھلی زندہ ہو کے سمندر میں چلی جائے، اور یہ عجیب و غریب ایک واقعہ ہے کہ جس کا ذہن سے نکل جانا بہت عجیب بات ہے، لیکن مفسرین کہتے ہیں کہ چونکہ حضرت یوشع علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بہت سارے عظیم معجزات کو پہلے ہی مشاہدہ کر چکے تھے، تو اس لیے یہ واقعہ کوئی بہت زیادہ ان کو ہلا دینے والا یا بہت زیادہ متاثر کرنے والا نہیں تھا، شاید اس وجہ سے وہ یہ بات بتانا بھول گئے ہوں۔ تو بہرحال حضرت یوشع علیہ السلام ان کو یہ بتانا بھول گئے، اور فاتخذ سبیلہ فی البحر سربا، اور اس مچھلی نے اپنا راستہ بنا لیا سمندر میں سربا۔ سرب اصل میں نفق یعنی سرنگ کو کہا جاتا ہے۔ وہ مچھلی زندہ ہوئی ہے اور اس نے سمندر میں چھلانگ ماری ہے اور پانی رک گیا تھا، بالکل اس سرنگ جیسے کہ کوئی غار ہو، کوئی سرنگ ہو، اور وہ اس میں داخل ہو گئی، تو یہ واقعہ پیش آیا۔
اور ان حضرات نے یہاں سے سفر آگے کنٹینیو کر لیا. لیکن فلما جاوزا قال لفتاہ, جب وہ آگے نکل گئے, قال لفتاہ, تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے نوجوان سے کہا, حضرت یوشع سے کہا, آتینا غداءنا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا, کہ لاؤ اب کھانا دو, کیونکہ لقد لقینا, ہمیں پہنچی ہے, من سفرنا هذا, اس سفر سے, نصبا, تھکاوٹ اور تھکن. کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس دن پورے چلتے رہے ہیں, رات میں چلتے رہے ہیں مختصر سے آرام کے ساتھ, اور پھر اگلے دن بھی چلتے رہے, تو پھر جا کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تھکاوٹ محسوس ہوئی, اور اس وقت انہوں نے حضرت یوشع سے یہ فرمایا کہ کھانا لایا جائے. غدا اس کھانے کو کہا جاتا ہے جو دن کے شروع کے حصے میں کھایا جاتا ہے, اور جو دن کے بعد کے حصے میں, سیکنڈ ہاف میں کھایا جاتا ہے, اسے عشاء کا لفظ اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو جب انہوں نے اس, اور یہ بھی مفسر نے لکھا ہے کہ جہاں تک پہنچنا تھا وہاں تک تھکاوٹ نہیں ہوئی, لیکن جب وہ انہوں نے ایکسٹرا ٹریول کیا, اس جگہ سے آگے نکل گئے کہ جہاں جانے کی ضرورت نہیں تھی, وہی سفر ان کی تھکاوٹ کا سبب بنا ہے. بہرحال جب انہوں نے حضرت یوشع علیہ السلام سے دریافت کیا, تو اس وقت حضرت یوشع علیہ السلام کو یہ یاد آیا جو واقعہ مچھلی کے ساتھ ہوا تھا, اور وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بیان کرنا بھول گئے تھے. تو حضرت یوشع نے فرمایا, قال ارأیت اذ اوینا الی الصخرہ, کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ کو یاد نہیں کہ جس وقت ہم ایک چٹان کے قریب بیٹھے تھے, تو اس وقت یہ واقعہ مچھلی کے ساتھ پیش آیا, فانی نسیت الحوت, اور میں اس مچھلی کے بارے میں آپ کو بتانا بھول گیا, اور یہ واقعہ ہوا تھا. وما انسانی ہو الا الشیطان, اور مجھے نہیں بھلایا مگر شیطان نے. تو حضرت یوشع علیہ السلام نے جو نسبت نسیان کی ہے وہ شیطان کی طرف کی ہے, حالانکہ نسیان اللہ تبارک و تعالی ہی کی طرف سے ان پہ طاری کیا گیا, لیکن اس میں نقطہ یہ ہے کہ اس طرح کی کسی بھی چیز کی نسبت اللہ تبارک و تعالی کی طرف نہ کی جائے جس سے اللہ تبارک و تعالی کی شان کے جو لائق نہ ہوں. تو نسیان چونکہ ایک کمزوری ہے, تو یہ کمزوری کی نسبت انہوں نے شیطان کی طرف کی, یعنی وہ وساوس, وہ خیالات جو شیطان نے حضرت یوشع علیہ السلام کے ذہن میں ڈالے ہوں گے, وہ سبب بنے ہیں اس نسیان کا. اب کیا خیالات شیطان نے ڈالے ہوں گے؟ سفر کا معاملہ ہے, سفر میں انسان ہوتا ہے تو اسے گھر بار اور بیوی بچے یاد آ رہے ہوتے ہیں, تو اس طرح کے وساوس, اس طرح کے خیالات شیطان دل میں ڈالتا ہے, اور یہی سبب بن گیا تھا ان کے اس بات کو بھول جانے کا. تو انہوں نے نسبت نسیان کی اللہ تبارک و تعالی کی طرف نہیں کی, بلکہ شیطان کی طرف کی. وما انسانی ہوں الا شیطان ان اذکرہ, شیطان نے ہی مجھے یہ بات بھلائی کہ میں اس کا آپ سے تذکرہ کرتا. واتخذ سبیلہ فی البحر عجبا, اور واقعہ یہ ہوا ہے کہ اس مچھلی نے تو بڑے عجیب و غریب انداز سے سمندر کے اندر وہ داخل ہو گئی تھی. تو حضرت موسیٰ نے فرمایا, قال ذلك ما كنا نبغي, یہی وہ جگہ تھی, ما كنا نبغي, کہ جہاں ہم پہنچنا چاہتے تھے, جو ہمارا مقام تھا اور جو ہمارا مقصد تھا. فرتدا على آثارهما قصصا, فرتدا کا مطلب ہوتا ہے انہوں نے رجوع کیا, وہ پلٹے دونوں, على آثارهما, اپنے قدموں کے نشان پہ, قصصا, تو قصہ ہے, قصو کا مطلب یہاں پر ہے اتباع کرنا, یعنی اپنے قدموں کے جو نشانات تھے ان کا انہوں نے اتباع کیا, اور واپس اسی مقام پہ پہنچے کہ جہاں یہ واقعہ پیش آیا تھا. اور یہاں پر بھی ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تنبیہ تر تنبیہ کی ہے. ایک تو یہ سفر تنبیہن ہو رہا ہے کہ تم سے زیادہ صاحب علم شخص بھی موجود ہے, اور پھر اس سفر کے دوران بھی حضرت یوشع کو بھلا دینا, اور مزید ایک تکلیف اس سفر کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اٹھانا, پھر ایک تنبیہ ہے کہ ہمیں اس طریقے سے اپنے آپ کو زیادہ صاحب علم اور صاحب فصل نہیں سمجھنا چاہیے, اور علم کے حاصل کرنے کے لیے ہمیں تکالیف کو برداشت کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. بہرحال جب وہ واپس اس مقام پہ پہنچتے ہیں, فوجدا عبدا من عبادنا, تو وہاں پہ پہنچ کے وہ دیکھتے ہیں, عبدا من عبادنا, ایک بندے کو ہمارے بندوں میں سے. اللہ تبارک و تعالی نے ذکر نہیں فرمایا کہ یہ کون ہے, عبدا من عبادنا, اللہ تبارک و تعالی کے بندوں میں سے ایک بندے, لیکن مشہور روایات کے مطابق اور اکثر لوگوں اس بات پہ متفق ہیں کہ یہ حضرت خضر کا واقعہ ہے. یہ حضرت خضر علیہ السلام کا تذکرہ ہے, انہیں خضر بھی بولا جاتا ہے, خضر بھی ان کے نام کو پروناؤنس کیا جاتا ہے. اور حدیث کے مطابق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خضر ان کو اس لیے نام دیا گیا کہ جہاں بھی بیٹھتے تھے تو وہاں پہ سبزہ جو ہے وہ پیدا ہونے لگتا تھا.
اس زمین سرسبز ہو جاتی تھی تو اس وجہ سے اس مناسبت سے ان کو خضر کا نام دیا گیا اور دوسری بات سمجھنے کی یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسا صاحب علم شخص جا رہا ہے حضرت خضر کے پاس علم کی ایک نوعیت کو سمجھنے کے لیے تو اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی ان کے نام کو ذکر نہیں کر رہے بلکہ کیا فرما رہا ہے عبدا من عبادنا ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ ہمارے ساتھ تو یہ ہوتا ہے نا کہ ہم اگر ذرا سے بھی کوئی ڈگری حاصل کر لیتے ہیں تو پھر بہت زیادہ اس کے اوپر فخر محسوس کرتے ہیں اور پھر دوسرے لوگوں کو کمتر محسوس کرتے ہیں مثال کے طور پہ اگر کوئی ایم بی بی ایس کر لے تو ضرور یہ اپنے نام کے ساتھ لکھے گا ڈاکٹر لگائے گا ایم بی بی ایس کی ڈگری کو مینشن کرے گا کوئی شخص پی ایچ ڈی کر لے گا تو وہ بھی کہتا ہے کہ فوراً ڈاکٹر میرے نام کے ساتھ لگا دو اور آگے بریکٹ میں پی ایچ ڈی اس پہ فخر ہوتا ہے کہ ہم نے یہ اچیومنٹ کی ہے لیکن یہاں پہ اللہ تبارک و تعالی یہ بات بھی فرما رہے ہیں کہ آپ کچھ بھی ہو جائیں جتنے بھی صاحب علم ہو جائیں اللہ تبارک و تعالی کے بندوں میں سے ایک بندے ہی رہیں گے اور آپ کے اندر عاجزی اور انکساری رہنا چاہیے اور اللہ تبارک و تعالی کے بندوں میں سے اتنے ہیں کہ آپ کبھی بھی سب سے آگے نہیں نکل سکتے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وفوق کل ذی علم علیم سورہ یوسف میں اللہ فرماتے ہیں کہ ہر صاحب علم کے اوپر ایک اور علم رکھنے والا ہم نے رکھا ہے تو اس لیے انسان کو یاد رکھنا چاہیے یہ بات بھی کہ میں جتنا بھی صاحب علم ہو جاؤں یا جتنا بھی اپنے علم کے اندر مجھے کمال حاصل ہو جائے اپنے فن کے اندر مہارت حاصل ہو جائے بہرحال عبدا من عبادنا میں اللہ تبارک و تعالی کے بندوں میں سے ہی ایک بندہ ہوں اور دوسری بات اللہ تبارک و تعالی نے فرمائی آتیناہ رحمتا من عندنا ہم نے اس بندے کو اپنی طرف سے رحمت عطا کی ہے اب یہ رحمت کیا ہے اس کے اندر بھی مفسرین کے بہت سے اقوال ہیں طول عمر جو بعض روایات کے مطابق حضرت خضر علیہ السلام کو حاصل ہوئی یہ ایک طویل بحث ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کی عمر کتنی ہے کیا وہ فی الحال بھی موجود ہیں حیات ہیں یا نہیں ہیں تو اس بحث میں ہم فی الحال نہیں جا رہے ہیں کیونکہ یہ پھر موضوع سے ایک الگ چیز ہو جاتی ہے اس وقت ہمارا مقصد ان آیات کو پڑھنے کا یہ ہے کہ ان آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو علم اور جو لیسنس اور جو حکمتیں ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہیں ہم ان کے اوپر غور کریں تو حضرت خضر علیہ السلام کو بعض لوگوں نے کہا طول عمر حاصل ہوئی یہ رحمت ہے بعض نے کہا کشائش رزق کی وجہ سے کہا گیا لیکن اکثر کا قول یہی ہے کہ رحمت سے مراد یہاں پر نبوت ہے اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے جو وحی ان کے اوپر نازل ہوتی تھی وہ مراد ہے اللہ تبارک و تعالی نے دوسری جگہ نبوت کے لیے رحمت کا لفظ استعمال کیا ہے جیسے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ زخرف میں ایک جگہ ارشاد فرمایا اہم یقسمون رحمت ربک تو وہاں پر بھی رحمت سے مراد نبوت ہے تو اکثر کا قول یہی ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام نبی تھے لیکن بعض لوگوں کا قول یہ ہے کہ وہ نبی نہیں بلکہ ولی اور پھر بعض حضرات ان کو ولی لے کے اس سے بہت کچھ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ایک نبی نے ولی کی طرف سفر کیا اور انبیاء کی سنت ہے کہ وہ ولی کی تلاش میں نکلتے ہیں اور پھر آگے بڑھ کے وہ یہ کہتے ہیں کہ ولی کا مقام نبی کے مقام سے بھی اونچا ہے لیکن یہ سب باتیں جو ہیں وہ جمہور امت نے اس کو اختیار نہیں کیا بلکہ اکثر کا قول یہی ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام صاحب وحی ہیں وہ اللہ تبارک و تعالی کے نبی تھے اور یہ جو باتیں اور جو واقعات ہم اس میں ذکر کریں گے وہ سارا علم اللہ تبارک و تعالی نے انہیں وحی کے ذریعے سے عطا فرمایا تھا اللہ تبارک و تعالی جو علم انبیاء کو دیتے ہیں اس کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں ایک تو وحی ہوتی ہے وحی تو یہ ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام آتے ہیں اور اس وحی کی تلاوت کرتے ہیں نبی سنتا ہے اور اسے یاد ہو جاتا ہے اور اس طرح اللہ تبارک و تعالی کا پیغام نبی کو ملتا ہے جیسے کہ قرآن کے اکثر حصہ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا گیا لیکن بعض اوقات اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے وحی الہام کی صورت میں بھی دی جاتی ہے جیسے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان روح القدس نفث فی روعی انہ لن تموت النفس الا لن تموت نفس کہ کسی نفس کا انتقال نہیں ہوگا حتی تستکمل رزقہا کہ جب تک کہ وہ اپنا رزق کو حاصل نہ کر لے تو الہام کی صورت میں بھی اللہ تبارک و تعالی علم عطا فرماتے ہیں تو بہرحال حضرت خضر علیہ السلام کے لیے جو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ آتیناہ رحمت من عندنا زیادہ تر کہتے ہیں کہ اس سے نبوت ہی مراد وعلمناہ من لدنا علما اور ہم نے ان کو علم عطا فرمایا من لدنا اپنی طرف سے علما ایک خاص علم
یہ آیت علم لدنی کے لیے اصل مانی جاتی ہے. دیکھیں علم کی ایک نوع ہے, ایک قسم ہے جسے علم لدنی کہا جاتا ہے. یہ گاڈ گفٹڈ قسم کا علم ہوتا ہے, یہ حاصل نہیں کیا جا سکتا, اس کا کوئی کورس نہیں ہوتا, یعنی یہ کسب ہی نہیں ہے بلکہ یہ وہابی علم ہے. اسے علم لدنی کہا جاتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی کی فضل سے, اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے, اللہ تبارک و تعالی کے بندوں میں سے کسی بندے کو دیا جائے. تو حضرت خضر علیہ السلام کو یہ علم دیا گیا تھا. یہ علم کیا تھا اس کے اوپر ہم الگ سے کبھی بات کریں گے. علم ظاہری اور علم باطنی کیا ہے, یہ ایک لمبی بحث ہے, لیکن مختصراً میں یہاں بیان کر دوں کہ اس علم سے مراد آپ یوں سمجھیں کہ یہ علم بالحقیقت تھا. دیکھیں بہت سارے حقائق ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اوپر پردہ پڑا ہوتا ہے, جو عام انسان کو نظر نہیں آتے, اس وقت تک نظر نہیں آتے جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی وہ پردہ نہ ہٹائے. تو حضرت خضر علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ علم عطا کیا تھا کہ بعض حقائق کے اوپر جو پردہ پڑا ہوا تھا اسے ہٹا دیا تھا, جیسا کہ آپ آگے والے آنے والے واقعات میں دیکھیں گے. اور یہ علم جب تک اللہ تبارک و تعالی کسی کو عطا نہ کرے تو حاصل نہیں ہو سکتا. تو یہ وہ علم تھا جو حضرت خضر علیہ السلام کے پاس تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو علم دیا گیا وہ علم تشریعی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو علم ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو مقام ہے, وہ حضرت خضر علیہ السلام کے علم اور مقام سے یقیناً بڑا ہوا ہے. لیکن یہ علم کا ایک خاص ایک اسپیکٹ ہے, ایک نوعیت ہے بس, کہ جس میں حضرت خضر علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے علم عطا فرمایا تھا, اور وہی ایک اسپیکٹس حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس میں دکھایا جائے گا کہ اس طرح کا علم بھی ہوتا ہے کہ جو آپ کے پاس نہیں لیکن اللہ کے بعض بندوں کو اللہ تبارک و تعالی نے عطا کیا ہے. اس سے کہیں بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تنقیص یقیناً نہیں نکالی جا سکتی. دوسری بات یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ اور ارشاد فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو نشانیاں اور جو معجزے اللہ تبارک و تعالی نے دیے تھے اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ ارشاد فرمایا ہے قرآن میں کہ وَمَا نُرِيهِم مِّنْ آیَةٍ إِلَّا هِيَ أَكْبَرُ مِنْ أُخْتِهَا, کہ ہم نے جو آیت بھی دکھائی, جو نشانی بھی بنی اسرائیل کو دکھائی, وہ دوسری نشانی سے معجزے سے بڑی ہوئی تھی. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہر لحاظ سے دوسرے معجزے سے بڑی ہوئی تھی, بلکہ ہر معجزے کے اندر کوئی ایک الگ اسپیکٹ تھا کہ جو دوسرے معجزے کے اندر نہیں تھا, اس کی بات ہو رہی ہے. تو یہ علم لدنی, یہ علم بالحقیقت ہے کہ جو حضرت خضر علیہ السلام کو عطا ہوا. قال لہ موسیٰ, بہرحال جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ اس جگہ پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ ایک شخص لیٹا ہوا ہے اور چادر اس نے اچھی طرح سے پاؤں سے لے کے سر تک اوڑھی ہوئی ہے. یہی حضرت خضر علیہ السلام تھے, یہی وہ مقام تھا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو سلام کیا. تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا انا بارضک السلام, کہ اس زمین پر سلام کرنے والا کون آ گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا انٹروڈکشن کیا کہ میں موسیٰ ہوں. تو حضرت خضر علیہ السلام نے پوچھا کہ موسیٰ بنی اسرائیل, کہ بنی اسرائیل کی طرف جس موسیٰ کو بھیجا گیا وہ نبی. تو انہوں نے کہا یقیناً میں وہ نبی ہوں. تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت خضر علیہ السلام کے پاس آنے کا مقصد اور مدعا جو ہے وہ بیان کیا. قال لہ موسیٰ هل اتبعک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا, کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کا اتباع کرنا چاہتا ہوں, کچھ وقت آپ کے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں, یہاں تک کہ ان تعلمنی, کہ آپ مجھے وہ علم سکھا دیں, مما علمت رشدا, کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو دیا ہے. مکمل علم نہیں, مما علمت رشدا, یعنی آپ کو جو علم اللہ تبارک و تعالی نے عطا کیا اس میں سے کچھ علم مجھے عطا فرما دیں, مجھے عنایت کر دیں. تو اس سے ہم یہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ جہاں پہ علم حاصل کرنا ہو وہاں پہ عاجزی اور انکساری ضروری ہوتی ہے. آپ جتنے بھی صاحب مال ہیں, جتنے بھی صاحب فضل ہیں, جتنے بھی صاحب جاہ ہیں, لیکن اگر آپ کسی دوسرے سے کچھ پوچھنے جا رہے ہیں, دوسرے کے سامنے آپ کچھ سیکھنے جا رہے ہیں, آپ کو عاجزانہ رویہ اختیار کرنا ہوگا. تکبر کے ساتھ اپنی شان کو مینٹین کرتے ہوئے علم کے حاصل کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ نہیں ہو سکتا. حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنے عظیم الشان پیغمبر ہونے کے باوجود کتنی عاجزی کر رہے ہیں کہ ان سے اجازت مانگ رہے ہیں. هل اتبعک, اگر آپ اجازت دیں تو پھر میں آپ کا اتباع کروں گا تاکہ آپ مجھے وہ علم سکھا سکیں کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو عنایت فرمایا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ ریکویسٹ حضرت خضر علیہ السلام کے سامنے رکھی تو انہوں نے فرمایا قال انک لن تستطیع معی صبرا, کہ آپ صبر نہیں کر سکیں گے
ان باتوں پہ کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے مجھے دی ہیں، جب آپ ان کا مشاہدہ کریں گے آپ سے صبر نہیں ہوگا۔ کیوں نہیں ہوگا صبر؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے جو علم عطا فرمایا وہ شریعت کا علم تھا۔ آگے آنے والے واقعات کے جو ہم پڑھیں گے ان میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہر واقعہ اگر حقیقت کا علم نہ ہو تو وہ شریعت کے اعتبار سے حرام نظر آئے گا، اگر حقیقت کا علم نہ ہو تو یقیناً وہ حرام نظر آئے گا۔ اور یہی بات ہوگی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس پہ صبر نہیں کر پائیں گے، کیونکہ نبی کے لیے یہ بات جائز ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کام کو شریعت کے خلاف ہوتے ہوئے دیکھے اور پھر اس کے اوپر نکیر نہ کرے، اس کے اوپر اعتراض نہ کرے۔ اور یہی بات حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ سے فرمائی کہ وَكَيْفَ تَصْبِرُ عَلَىٰ مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا، کہ آپ کیسے صبر کریں گے اس بات پہ کہ جس کی آپ کو خبر نہیں، جس کا علم آپ کے پاس نہیں، یعنی علم بالحقیقہ چونکہ آپ کے پاس نہیں ہوگا تو اس لیے اعتراض کریں گے۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بات کے اوپر پھر ریکویسٹ کی، مطلب جب انسان کو طلب ہوتی ہے تو وہ یہ نہیں کہ کوئی معمولی سی رکاوٹ دیکھ کے یا دوسرے کی طرف سے قصے قسم کا اعتراض اور شرائط دیکھ کے گھبرا جائے، بلکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہ بات ٹھان لی ہے کہ وہ ان سے یقیناً اس علم کا استفادہ کریں گے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قَالَ سَتَجِدُنِي إِن شَاءَ اللَّهُ صَابِرًا، کہ آپ اللہ تبارک و تعالی نے اگر چاہا تو مجھے صابر ہی پائیں گے، وَلَا أَعْصِي لَكَ أَمْرًا، اور میں آپ کی مخالفت اور آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا کسی معاملے میں، یعنی جو بھی انسٹرکشنز یا جو بھی شرائط آپ لگائیں گے میں ان کی مکمل پاسداری کروں گا۔ تو اس کا مطلب یہاں پر یہ بھی ہوا کہ ایک طالب علم کو چاہیے جو علم حاصل کرنا چاہتا ہے کہ وہ جو شرائط لگائی جا رہی ہیں اس کے اساتذہ کی طرف سے یا اس انسٹیٹیوشن کی طرف سے کہ جہاں وہ داخلہ لیتا ہے، تو وہ ان سب کو تسلیم کرنے کے لیے تیار رہے اور پھر ان کی اچھی طریقے سے اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کرے، یہ بھی ضروری ہے۔ اور شرائط کا لگانا جائز ہے، جیسے کہ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ کے اوپر یہ شرط لگائی کہ قَالَ فَإِنِ اتَّبَعْتَنِي فَلَا تَسْأَلْنِي عَنْ شَيْءٍ حَتَّى أُحْدِثَ لَكَ مِنْهُ ذِكْرًا، کہ اگر تم میرے ساتھ چلنا چاہتے ہو اور میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو تو مجھ سے سوال نہیں کرنا یہاں تک کہ میں خود تمہیں اس کا پس منظر بیان نہ کروں اور اس کی وجہ بیان نہ کر دوں۔ تو اس طریقے سے شرائط کا لگانا استاد کی طرف سے اپنے شاگرد کے اوپر یہ بات بھی جائز ہے، اس سے یہ بھی بات سمجھ آتی ہے۔ اور علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انشاء اللہ کو صابرن کے ساتھ تو کہا، تو اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے صبر تو کیا اور کوئی ایسا رد عمل اور ریئیکشن نہیں دیا ان واقعات پہ وہ جو آگے دیکھیں گے، لیکن چونکہ انہوں نے اعصی لک امرا کے جملے کے ساتھ انشاء اللہ نہیں کہا تھا، اس لیے وہ ان کے عصیان میں مبتلا ہوئے اور نافرمانی میں مبتلا ہوئے۔ اور جو انہوں نے کہا تھا کہ مجھ سے سوال نہیں کرنا، حضرت موسیٰ علیہ السلام سوال کر بیٹھے، تو اس لیے یہ بات بڑی ضروری ہے۔ اور بلکہ خود اسی سورت کے شروع کے واقعات میں اور آیتوں میں موجود ہے کہ وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا، کہ آپ کسی معاملے میں بھی یہ مت کہیں کہ میں یہ کام کل کر لوں گا، الا ان یشاء اللہ، مگر یہ کہ اس کے ساتھ انشاء اللہ کہنا، اللہ تبارک و تعالی کی مشیت ہوگی تو ہی میں یہ کام کر پاؤں گا۔ یہی تعلیم ہے ہمارے دین کی، اور ایک مسلمان اور ایک ایمان رکھنے والا اللہ تبارک و تعالی ہی پر بھروسہ رکھتا ہے اپنے ہر معاملے میں۔ اور پیچھے جو حضرت یوشع بن نون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یاد نہیں دلا سکے مچھلی کے واقعے کے بارے میں، تو وہاں بھی مفسرین لکھتے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی یہ ذمہ داری لگائی کہ تم مجھے بتا دینا جب مچھلی زندہ ہو اور اس طریقے سے سمندر میں داخل ہو، تو انہوں نے اس کو بہت آسان لیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے مجھے کوئی مشکل کام نہیں دیا، اور انشاءاللہ کہنا وہاں بھی بھول گئے۔ تو ان سے بھی یہ ہوا کہ وہ معمولی سی بات، وہ معمولی سی ڈیوٹی جو ان کے ذمہ لگی تھی وہ اس پہ عمل نہ کر سکے۔ تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جو بھی کام کا ارادہ کریں، چاہے وہ کتنا ہی آسان معلوم ہو رہا ہو اور یقینی معلوم ہو رہا ہو، انشاءاللہ ضرور اس کے اندر شامل کریں۔ تو یہاں تک حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ پہنچتا ہے، اور اس کے بعد ان کا سفر شروع ہوتا ہے۔
اس صورت میں اللہ تبارک و تعالی نے دو رکوع میں یہ پورا واقعہ جو ہے وہ بیان کیا اور ہم نے یہاں تک اس واقعے کے پہلے رکوع کے اوپر گفتگو کر لی ہے تو اس کو یہاں پر ہم روکتے ہیں اور اگلی نشست میں اور اگلے سیشن میں ہم اس کے آگے ہونے والے واقعات اور اس کے اندر جو حکمتیں ہیں اور جو اللہ تبارک و تعالی کی تعلیمات ہیں انہیں سمجھنے کی کوشش کریں گے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہ